جس کردار کے سامنے، جس سوچ کے سامنے، جس جدوجہد کے سامنے کہ میں خراج عقیدت پیش کر سکوں، اپنی حقیقت سے کوشش کرتا ہوں۔ دوستو، دنیا میں بے شمار لوگ آئے اور چلے گئے، انسان قبر کے کناروں میں اتر جاتا ہے، وہ کوئی نام لینے والا نہیں ہوتا ہے۔ بڑے بڑے راجے اور مہاراجے آئے چلے گئے، کوئی کسی کا نام نہیں لیتا۔ اگر زندہ ہے تو انسان کا کردار زندہ ہے، اگر زندہ ہے تو انسان کی سوچ زندہ ہے، اگر زندہ ہے تو انسان کی جدوجہد زندہ ہے۔ اور یہ ایسا آفتاب ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کی تاریخ میں قیامت تک روشن رہے گا۔ یہ بہت بڑا امیر آدمی نہیں تھا، ایک درویش سے آدمی تھا، جس کے وجہ سے مسٹر ٹائلر کے ساتھ نے بات کی ہے۔ اس نے اپنے غربت کو، اپنی جدوجہد، اپنے نظریات، اپنی کوشش کے آگے نہیں آنے دیا۔ اس نے یہ نہیں دیکھا کہ میرے جسم کے اوپر کپڑے ہیں، کپڑے گرم گرمی والے سردی میں پہن رہا ہوں، سردی والے گرمی میں پہن رہا ہوں۔ اس نے یہ نہیں دیکھا کہ میرے پاؤں میں جوتی، جو میرے چپل جو میرے بوٹ پہنے ہوئے ہیں وہ کس حال میں ہے۔ اس نے یہ نہیں دیکھا کہ میرے شکم کے اندر کچھ ہے یا نہیں ہے، میں شکم سیر ہوں یا شکم خالی ہوں، میں بھوکا ہوں۔ لیکن اپنی جدوجہد کی طرف پوری توجہ دی اور تمام عمر جدوجہد کرتے رہے اور آخر اس دنیا سے چلے گئے۔ میں ایک بات آپ ساتھیوں سے ضرور کہوں گا، اور افسوس کا ایک مقام، افسوس کا ایک بات ہے، افسوس کا پہلو ہے کہ ہم اکثر لوگ مرنے کے بعد ہی کیوں ساتھیوں کو بول رہے ہیں اس طرح کے معاملات، ان کو اس طرح کی باتیں، حالانکہ جب وہ زندہ ہوتے ہیں تو ہم جانتے ہیں ان کی جدوجہد کو بھی جانتے ہیں، ان کے کردار کو بھی جانتے ہوتے ہیں، ان کی سوچ کو بھی جانتے ہوتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ یہ اتنا ٹیلنٹڈ آدمی ہے کہ اس سے ہم مستفید ہو سکتے ہیں، ہم اس سے درآمد ہو سکتے ہیں۔ لیکن شاید وہ جب زندہ ہوتا ہے اس ساتھی سے اس دوست سے ہم اس طرح سے مستفید نہیں ہوتے ہیں، اس طرح کا اس کو وقار نہیں دے پاتے ہیں، اس طرح کی اس کو عزت نہیں دے پاتے ہیں۔ تو جب وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ تیری یاد آئی تیرے جانے کے بعد۔ میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم جو دوست اس پوزیشن میں ہے، اس قابل میں ہے، یہ آدمی چلا گیا، وقت گزر گیا اور وقت گزر جائے گا، اس کی زندگی کا کوئی فرق نہیں پڑا ہے۔ اگر فرق پڑا ہے تو ہم لوگوں کا پڑا ہے کہ جو لوگ اس آدمی سے مستفید نہیں ہو سکے، جو آدمی اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکے، نقصان ہوا تو ہمارے کلاس کا نقصان ہوا کہ اس آدمی نے، اگر اس آدمی کو ہم موقع دیا ہوتا اس طرح کا، اگر اس آدمی کو اس طرح کا ماحول ملا ہوتا، جس طرح کے اس آدمی کی سوچ تھی، جس طرح کے اس آدمی کا کردار تھا، جس طرح کے اس آدمی کے دل کے اندر جذبہ اوپر ہوتی تھی، اگر اس طرح کا ہم نے ساتھی کو، اس طرح کا ماحول، اس طرح کا مقام، اس طرح